الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد قبر والوں کے لیے ذبیحہ کرنا اور نظر ماننا قبروں یا مزاروں یا مردوں کے لیے ذبح کرنا اور نظر ماننا شرک اکبر ہے۔ ذبح کرنا اس لیے شرک اکبر بنے گا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان موجود ہے، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، کہو میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس کا کوئی شریک نہیں۔ تو اس آیت مبارکہ کی روشنی میں جس طرح نماز صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، اسی طرح قربانی یعنی ذبح کرنا بھی صرف اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے خاص ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان بھی دلیل ہے، فصلی لربک وانہر، پس تم اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔